بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، محترم ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم کے سلسلے میں اس سے قبل ہم گفتگو کر رہے تھے اس عظیم اور تاریخی شخصیت کے بارے میں کہ جسے تاریخ میں خلیفہ اول یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے نام سے جانا اور پہچانا جاتا ہے، اور اس سلسلے میں ہم نے بہت کچھ تفصیلی گفتگو کی، اور اب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے حوالے سے ہم آخر میں چند باتیں عرض کریں گے، اور اس سلسلے کا اختتام ہم یوں کریں گے کہ خلیفہ اول کا زمانہ گزرتا چلا گیا، یہاں تک کہ جب ان کی خلافت کا یہ دور 2 سال گزر جانے کے بعد تقریباً 3rd مہینہ چل رہا تھا، اور جمادی الثانیہ کا مہینہ چل رہا تھا، تو سردی کا جب موسم تھا، سخت سردی کا زمانہ تھا، ایک روز انہیں یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو سردی لگ گئی، سردی کا اثر ہو گیا، ٹھنڈک کا اثر ہو گیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بیمار پڑ گئے، شدید بخار نے آ لیا، اور بیماری کا یہ سلسلہ بڑھتا گیا، یہاں تک کہ اسی کیفیت میں 2 ہفتے گزر گئے، گھر سے باہر آنے جانے کا سلسلہ منقطع ہو گیا، مسجد بھی جانے کے قابل نہیں رہے، گھر میں ہی نماز پڑھنے لگے، اور عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ کو مسجد میں اپنی جگہ امامت کا حکم دیا، اور چونکہ خود گھر میں ہی رہا کرتے تھے اس لیے تمام صحابہ کرام عیادت اور مزاج پرسی کی غرض سے گھر میں ہی حاضری دینے لگے، گھر آتے اور مزاج پرسی کیا کرتے، اور ان کبار صحابہ میں سے عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ یہ اس دوران تیمارداری اور خدمت کی غرض سے مستقل طور پر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر میں ہی رہنے لگے، اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے دل میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے لیے بڑا ہی خاص مقام و رتبہ تھا، کیونکہ ابو بکر کی کوششوں کے نتیجے میں ہی اللہ کی طرف سے توفیق کے بعد ابو بکر کی دعوت پر عثمان مشرف با اسلام ہوئے تھے، یعنی پہلے سے ہی اسلام سے قبل ہی دونوں میں خاص مراسم تھے، اور گہری دوستی کا سلسلہ چلا آ رہا تھا، اور اسی لیے ابو بکر رضی اللہ عنہ نے انہیں اسلام کی دعوت دی تھی، اور یوں اسی دعوت کے نتیجے میں ہی عثمان مشرف با اسلام ہوئے تھے. اتنا زمانہ گزر جانے کے بعد بھی دل میں عقیدت کا وہ جذبہ تازہ تھا، چنانچہ جب ابو بکر کی یہ حالت ہو گئی شدید بیماری کی وجہ سے، دوسرے صحابہ کرام تو مزاج پرسی کے لیے آتے اور چلے جاتے، مگر عثمان نے مستقل وہیں ابو بکر رضی اللہ عنہ کے گھر میں ہی رہائش اختیار کر لی، اور یوں ناظرین کرام 2 ہفتے گزر گئے، اور یہ بیماری کا سلسلہ بڑھتا چلا گیا، آخر ایک روز انتقال ہو گیا، اور انتقال سے پہلے ابو بکر رضی اللہ عنہ کی زبان سے
جو آخری کلمات سنے گئے وہ یہ تھے، توفنی مسلماً وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ، یعنی اے اللہ تو مجھے اسلام کی حالت میں اس دنیا سے اٹھانا اور پھر آخرت میں تو مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر لینا، اور پھر انتقال کے بعد تدفین کے لیے اس جگہ کا انتخاب کیا گیا جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں تھی، یعنی قبر کھودی گئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل پہلو میں، اور یہ کہ نماز جنازہ پڑھائی حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ نے، اور تدفین کے وقت قبر میں جو حضرات اترے وہ تھے عمر رضی اللہ عنہ، عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ، اور یہ کہ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، اور عبد الرحمن ابن ابی بکر یعنی حضرت ابو بکر کے بیٹے عبد الرحمن رضی اللہ عنہم اجمعین، یہ چاروں حضرات ابو بکر رضی اللہ عنہ کی تدفین کے وقت ان کی قبر میں اترے، اور انہیں یعنی حضرت ابو بکر کو اس قبر میں یوں دفن کیا گیا کہ ان کا سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک کندھوں کے برابر رکھا گیا، یعنی مقصود یہ بات تھی کہ فرق مراتب ملحوظ رہے، دونوں کے مرتبے میں فرق ملحوظ رکھا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عظیم مقام و رتبہ ہے، بہرحال ہر امتی کا مقام و رتبہ اس سے بہت ہی کم ہے، اس لیے ابو بکر رضی اللہ عنہ کا سر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے برابر نہیں رکھا گیا بلکہ ذرا نیچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں کے برابر رکھا گیا، اور یوں ناظرین کرام ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا دور خلافت اپنی تکمیل کو پہنچا جو کہ 2 سال اور 3 مہینوں یعنی کل 27 ماہ پر مشتمل تھا یہ دور صدیقی، اور یوں ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنے رب سے جا ملے، اللہ ان سے یعنی ابو بکر سے راضی ہو جائے اور ان کے درجات کو بلند فرمائے، اور اس دور صدیقی کے بعد ناظرین کرام اب ہم اس اہم ترین شخصیت کا تذکرہ کریں گے کہ تاریخ میں جسے خلیفہ دوم عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ کے نام سے، اور فاروق یا اسی طرح فاروق اعظم کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے، ناظرین ہمیں یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ یہ فاروق اعظم یعنی عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ ان کا بہت ہی بڑا مقام و رتبہ ہے، اور سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ السابقین الاولین میں شمار کیے جاتے ہیں، یعنی وہ عظیم ترین ہستیاں اور وہ مقدس ترین نفوس کہ جنہیں تاریخ میں السابقین الاولین کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، خود قرآن میں اسی نام سے انہیں یاد کیا گیا اور ان کے لیے عظیم خوشخبریاں سنائی گئیں، یہ وہ لوگ ہیں جو کہ بالکل ابتدائی دور میں مشرف با اسلام ہو گئے جو کہ انتہائی مشکلات کا زمانہ تھا،
عمر بھی انہی میں شامل تھے. عمر اس وقت مشرف بہ اسلام ہوئے کہ جب کل 40 مرد اور 11 عورتیں مسلمان ہو چکی تھیں. ان کے بعد عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے. اور یہ کہ عمر ان 10 خوش نصیب ترین افراد میں شامل ہیں کہ جنہیں اس دنیا میں ہی جنہیں اس زندگی میں ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے جنت کی خوشخبری سنا دی تھی. اور یہ کہ ناظرین کرام, اسی طرح عمر رضی اللہ عنہ کو یہ عظیم شرف بھی حاصل تھا کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر بنے آئندہ چل کر, یعنی آپ کی صاحبزادی حفصہ رضی اللہ عنہا امہات المؤمنین میں شامل تھیں. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ تھیں. ناظرین کرام, عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ کی ولادت مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کے 13 سال بعد ہوئی. اور یہ کہ ان کا یعنی عمر کا سلسلہ نسب 8ویں پشت میں کعب ابن لؤی پر جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ نسب سے جا ملتا ہے. اور یہ کہ عمر نے بچپن کا مرحلہ جب گزارا اور اس کے بعد شباب کی منزل میں قدم رکھا تو انہی مشاغل کو اپنایا جو کہ اس دور میں عام طور پر قریش کے شرفاء اپنایا کرتے تھے. تجارت کو اپنا مشغلہ بنایا. اور اس کے علاوہ یہ کہ فنون سپہ گری, مثلا شمشیر زنی, گھڑ سواری, نیزہ بازی اور تیر اندازی میں خوب مہارت حاصل کی. اور اس کے علاوہ مزید یہ کہ کشتی کے فن میں بھی خوب مہارت حاصل کی اور عبور حاصل کیا. اور اس زمانے میں یعنی اسلام سے قبل مکہ کے قریب عکاظ کے نام سے جو معروف و مشہور ایک میلہ منعقد کیا جاتا تھا, اس میلے میں جو کشتی کے بڑے بڑے دنگل ہوا کرتے تھے, بڑے مقابلے ہوا کرتے تھے کشتی میں, ان مقابلوں میں نوجوان عمر اپنی مہارت اور اپنی قوت بازو کے خوب خوب کرتب دکھایا کرتے تھے. اور کشتی کے علاوہ مزید یہ کہ لکھنا پڑھنا بھی سیکھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نبوت کا اعلان فرمایا, اس وقت مکہ شہر میں کل 17 افراد لکھے پڑھے تھے اور ان میں عمر بھی شامل تھے. چنانچہ عمر نے لکھنا پڑھنا سیکھا, عربی زبان, عربی ادب اور لغت اور فصاحت و بلاغت پر خوب عبور حاصل کیا. اور یہ کہ بالخصوص فن خطابت یعنی تقریر کرنے کا یہ جو فن ہے, اس پر بہت زیادہ عبور اور اس فن میں مکمل مہارت اور دسترس حاصل کی. اور یہی وجہ ہے کہ انہیں خوبیوں کی وجہ سے کہ عمر میں اتنی خوبیاں یکجا تھیں کہ لکھنا پڑھنا بھی جانتے تھے. اور یہ کہ تقریر کے فن میں بھی خوب مہارت حاصل تھی. اور یہ کہ فصیح و بلیغ بھی تھے.
اور یہ کہ قد و قامت اور صحت و تندرستی بھی خوب قدرت نے انہیں عطا کی تھی، اور یہ کہ گھڑ سواری، شمشیر زنی اور فنون سپہگری وغیرہ میں بھی خوب مہارت تھی، اور یہ کہ خاندان بھی خوب معزز و محترم تھا کہ بنو عدی سے تعلق تھا۔ انہی خوبیوں کی وجہ سے سفارت کا جو اہم ترین منصب تصور کیا جاتا تھا، یعنی جب بھی کسی دوسرے قبیلے کی طرف یا کسی بادشاہ کے دربار میں کوئی پیغام دے کر کسی کو بھیجنے کی نوبت آتی، تو یہ اہم ترین کام یعنی سفارت کا کام عمر کے ذمے لگایا جاتا، یعنی عمر کو اپنا سفیر اور نمائندہ بنا کر قریش دوسرے بادشاہوں کے دربار میں بھیجا کرتے تھے۔ ناظرین کرام، یوں وقت گزرتا چلا گیا۔ مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نبوت کا اعلان فرمایا، مکہ کی وادی جب توحید کی صدا سے گونجی، اس وقت عمر 27 برس کے نوجوان تھے۔ مکہ کی وادی میں توحید کی صدا گونجی ہے، مگر توحید کی یہ صدا عمر کے لیے بالکل نامانوس اور قطعاً اجنبی چیز تھی۔ عمر کو بہت عجیب لگی توحید کی یہ صدا کہ ایک زمانہ گزر گیا، عمر گزر گئی، زندگی گزر گئی، دوسرے مشاغل میں دوسری مصروفیات ہیں، اور اب اچانک یہ توحید کی صدا، یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ چیز عمر کو عجیب لگی، اجنبی محسوس ہوئی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جس کسی کے بارے میں بھی یہ بات معلوم ہوتی کہ وہ مسلمان ہو گیا ہے، تو عمر اس کے در پہ آزار ہو جاتے، ستانا شروع کر دیتے، ہر طرح سے اسے پریشان کیا کرتے، اور چونکہ رعب اور دبدبہ بھی بہت زیادہ تھا اور بہت ہی طاقتور انسان تھے، پہلوان تھے، اور طبیعت میں تندی و تیزی بھی بہت زیادہ تھی، اس لیے ان چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے مسلمانوں کو بہت زیادہ ستایا کرتے تھے، یہ یعنی عمر ابن الخطاب۔ ناظرین کرام، اس سلسلے میں آئندہ ملاقات کے موقع پر مزید بہت کچھ باتیں کی جائیں گی، اس وقت تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے، اللہ کے حوالے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔